بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور دونوں جہاں میں حیات طیبہ عطا فرمائے. اللہم آمین. اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک و صلی علی المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات. جن گھروں میں اکثر میاں بیوی بی کی تو تو میں ہوتی رہتی ہے، آئے دن لڑائی جھگڑا اور ناچاکی رہتی ہے، معاملات طلاق تک پہنچ گئے ہوں، ان کے لیے یہ زبردست وظیفہ ہے. میاں بیوی بی میں سے کوئی بھی عمل کر سکتا ہے. سب سے پہلے تو نماز پنجگانے کی پابندی کریں، اور نماز فجر کے بعد 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں. اللہم صلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. پھر 11 مرتبہ آیت کریمہ پڑھیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین. اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. پھر اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ فلق پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد. پھر اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ ناس پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. آخر میں پھر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اللہم صلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ چند دن کے عمل سے لڑائی جھگڑا بالکل ختم ہو جائے گا، میاں بیوی میں باہمی محبت اور الفت پیدا ہو جائے گی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ بیوی بچے آپ کی فرما برداری کریں، تو بزرگوں نے بتایا ہوا یہ زبردست عمل کریں. ایک قرآنی دعا ہے، اس دعا کو ہر نماز کی اطیات کے بعد یعنی سلام پھیرنے سے پہلے پڑھنے کی عادت اپنا لیں. ربنا حب لنا من ازواجنا وذریتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما.